السلام علیکم کلاس وعلیکم السلام سر بیٹا جن کے جے کہ کلاس ٹرین جی مشق کر رہا ہوں 34 منا چوٹری مشق کر رہا ہوں او ساگو اسا جو میٹر سینٹی میٹر کلو میٹر سوال ہن ہو سا پہر جوڑ وارا کر رہا سے اج اسا جے کہ ہوندا ہوئے کٹ وارا کر رہا ہوں ہن کٹ وارا ہن سمپل سوال ہن ہن جی سوال نمبر پہر سینٹی میٹر ہے 81 سینٹی میٹر میں 42 ویا تے گھنا بچا چا کندو 1 میں 2 9 دا ہن کو متا 1 ہن نے کہ تھیا 11 گھنا دیا 11 میں 2 ویا 9 بچا 9 بچا ہن گھنا بچا 9 9 میں 4 ویا 9 4 5 بچا 9 4 ويا 5 بچا 5 بچا ٹھیک ہے پٹر ہانے تا ویریفائی بھی کرے سکو 9 2 11 ہارا بچا جیو ٹھیک ہے 5 4 5 4 9 12 پٹر ہن وٹ گھنا بچا ایکو نے کہ دینو ہے نا ہن 7 4 ويا 7 4 3 3 3 بچا نا پٹر بتا 5 کی لکھ رہا ہے مکی جی 3 بچا 3 بچا ٹھیک ہے ہن سا ویریفائی کرے خبر پے جی وئی ہن ہن میں 1 کلومیٹر ٹھیک ہے 48 ماينس كندا 19 ماينس كندا 8 9 ويا 9 دا 1 تو دينا كون 8 تي 8 9 ويا 9 بچا ٹھیک ہے ہن گھنا بچا نے 3 3 ما 1 ويو 2 بچا 2 بچا ہن ویریفائی کر 9 9 8 ما سوچ جيو 2 1 3 ٹھیک ہے ہن چا كندا تا 6 8 9 دا 1 تو دے او ہن کون 16 ما 8 ويا 8 بچا ٹھیک ہے ہن ہنڑ گھنا نے 1 1 لکھنا دے من 16 ما 26 ما 8 ویا تے 18 سان جواب چندو ٹھیک ہے اڑی طریقے تا ہن ما کٹ کر سکو تا یہ بھی کٹ حساب ہے تے چھا ہے ہیر سو ہن ان ما 39 ما 17 ویا تے چھا کندا دے 9 ما 7 ویا 2 بچا شاباش ۽ 3 ما 1 ويو 2 بچا ٹھیک ہے ہن جے کر 80 80 ما 48 ویا چھا کنا دے بڑی ما 8 9 دا 1 تو ہن کو گھنا سی 10 10 ما 8 ويا 2 بچا ہن وٹ گھنا 7 ما 4 ويا 3 بچا 3 بچا ٹھیک ہے بیٹا اڑے طریقے ہن کے پانا کیو ہن جے تو ہٹھیا کٹ کریو 6 سینٹی میٹر ما 36 سینٹی میٹر مائنس کیو 76 ما 36 مائنس کیو اے ڈسو 76 ما 36 سینٹی میٹر جے کن سینٹی میٹر تا مائنس کندو ٹھیک ہے 6 ما 6 ويا 0 بچا 0 بچا 7 ما 3 ويا 4 تا چا جواب آيو 40 سينٽي ميٽر 40 سينٽي ميٽر ٹھیک ہے بیٹا ہن 12 ميٽر ما 9 ميٽر کٹ کرنا ہے ٹھیک ہے 12 ما 9 مائنس کيو اے ڏسو 12 ما 9 مائنس کيو مائنس کيا سي بن ما 9 دا نه 1 تو من 12 ايندي 12 ما 9 ويا 3 بچا 3 بچا 3 تا چا هي تي ميٽر تو گھري نه تا ميٽر لکھندو ايم ميٽر کي ظاهر ڪندي ا ٹھیک ہے بیٹا ہن سوال نمبر 3 جو 45 کلومیٹر ما 88 کلومیٹر 95 کلومیٹر ما 88 کلومیٹر جو تا چا کندو کٹ کندو 95 کلومیٹر ا ٹھیک ہے ما چا کرنوا 88 کلومیٹر چا کرنوا مائنس کرنوا 5 ما 8 9 تو 15 ما 8 ويا 15 تو 8 ويا ہاں 7 بچا 7 بچا ٹھیک ہے ایسے 8 8 8 ویا پوری بچی منا 7 کلومیٹر بچا چا بچا 7 کلومیٹر بچا ٹھیک ہے ہن تے ویریفائی کی کندو 8 7 8 7 15 ٹھیک ہے 15 نے تھیو ہن 9 8 بڑی ہن کے 8 ساگا تھیو چو تو ایکو نگرے نو ہے جی سا ٹھیک ہے بیٹا یہ تاں اڑے تے ہبیو تاں پان کر سکو تاں سمپل سوال ہے تاں جی پریکٹس کندو تاں کے ودی آسانی تھی تھینکس فار واچنگ ریمبر اس ان یور پریئرز